سلمان اللہ کرے سارے بے دیا بے سلمان اللہ ہوئے مدینہ اس پاس ہے علی ادرو آمنے اسلو آمنے علی سلمان میں کہا بے کھو مدینہ دارا من علی کی عزت کی قسم میں نے پتہ ہے آج علی مدینہ نے آج علی نے آپ نے آتائی پیدا ہونا ہے آئے داری ہر قسم کے علی نظر ہونا ہی تھا ہے پر کم از کم علی اس کو نظر ہونا ہی جرا ایمان دے دس نظر جے دے فائدہ ہے سلمان نے دیکھتے آلی جانے دوڑے مولا کمارے پھر آ گیا نبی فرمایا مانگ کی مانگ بسا کیا مولا میں نے تو منگن والا سمجھا سلمان میں بات مولا جی دینا چاہتے ہو ایک پاس دے آؤ نبی کہا ہے سلمان پاس سے ہاں مولا پاس لگا جی علی جا سنگا دیونا چاہتے ہو دس دن میں آئے پہ گئے ہو تو دیکھیا کیا آیا تھوڑی محبت کو برباد کرو میرا آئے پہ گئے ہو کیا محمد مت چندر سلمان جو تو ہے بچے نے کیا میں میرا دیکھے آئی سارا باری آ گئی علی آگے نے اس کو آرام کر میں آپ کو آ گیا علی آگے میں آپ آ گیا نجوم ان کو بولا میرے جلدی آ جلدی آ ہو رہا ہے ہو رہے جلدی آ میرے جسم میں لرزا کیوں ہے خوف کا من میں اترا کیوں ہے میں نے مجھل کیا گیا شام میں آج بندے زیادہ کام سر دوتے علی عبداللہ ہے عین اللہ وجہ اللہ لسان اللہ حضور اللہ سب کا طلب نور آتا ہے جو بے شعور ہو تو شعور آتا ہے علی کی شکل میں آیا خدا زمانے میں محب الحبیب کے پیچھے ضرور آتا ہے سارے
اتھے رکھے کان لا نعت پڑھدا ہے، جے اتھے رکھے نعت کان پڑھدا ہے۔ اللہ دی حکمت دا محمد دا پہلا شاعر ہے جڑا شاعری بھی آپ کردا ہے تے محمد دی نعت آپ جے محمد کرے دو قدم جا کے محمد رک جاوے اللہ دا سونیا رکیا کیوں ہے دو قدم اور جاویا کم از کم ایک صورت پوری ہون دے میں قربان کراں کسے ویلے دلفاں دی قسم کسے ویلے محمد دے چار دیاں جلی میں جلیاں دی قسم نعت نہ ہے خدا مصطفیٰ دا پرت میرے تو زیادہ عقیل بندے بیٹھ دے ہو اوندی ہر گل دے خدا تو پیسے وقت ضرورت ہے اسی ہر عبادت اپنے امام دے ضرور دعا مانگی منگنی چاہیے معاشرہ میں لگام ہے شرف اپنا شان شرف دا خالق جلدی آ گیا ساڈے مسجد دعا منگیا کرو ہر عمل نیک عمل دی دعا امام دے ضرور دی منگیا کرو پکے بادشاہ کریم کسے دی سن تو میرا دل میں ذرا امام نو بلاواں آج با جماعت ہو کے امام صدا دیں گے شاید ساری نماز جے چند جے میں امام نو صدا دیواں تو میں حد بلند کر کے بلند نعرہ سنا دے امام نو I'm not.